سامعین حضرات، میں بہت قریب پہنچ چکا ہوں آپ کی چاہت کے، نہیں پہنچ چکا ہوں قسم خدا کی، میں بار بار آ رہا ہوں، اب بلانے جا رہا ہوں، چونکہ شہر کے لوگ تھے، عزت افزائی کرنے بہت ضروری تھی، یا آپ کے شہر کے لوگ تھے، 11:30 بجے تک تو بلکہ باہر کے لوگوں کو بلا دینا چاہیے تھا، لیکن وہ بھی گھر ہی کے ہیں۔ ایک بات ضرور اعلان کرنا ہے، اتنا بڑا مشاعرہ بنارس میں، اب پتہ نہیں دوسرے کہیں خطے میں ہوتا ہوگا کہ نہیں، لیکن یہ آل انڈیا مشاعرہ لگاتار 13 سال سے ہو رہا ہے، اور یہاں کی یہ جس کی جانب سے ہے نسیم اسپورٹنگ کلب، قسم خدا کی ہمارے بہار میں تو اتنے اچھے لوگ نہیں ہیں جو 13 سال سے اتنا بڑھیا مشاعرہ کروا سکتے ہیں۔ میں ابھینندن بھی کرتا ہوں، نندن بھی کرتا ہوں، احترام کرتا ہوں، خوش آمدید کہتا ہوں، ویلکم کہتا ہوں اسپورٹنگ کلب کے تمام ممبرز کا، پریسیڈنٹ کا، سیکرٹری کا، خزانچی کا۔ ایک بار اگرچہ حوصلہ ہے تو اس کلب کے نام پہ زوردار تالیاں بجائیے۔ اس میں 3 نام اور ہیں میرے پیارے سامعین حضرات، اسلم گریل والے، ظہیر احمد اور شفیع احمد۔ ہر مشاعرے کا کنوینر ایک ہوتا ہے، میں کفرستان میں مشاعرہ کرواتا ہوں اکیلے 10 سال سے، اکیلے میں کرواتا ہوں، لیکن جس مشاعرے کے 3 آدمی کنوینر ہوں یقیناً وہ مشاعرہ لاجواب تو ہوتا ہی رہے گا ہمیشہ۔ میں ان کا بھی احترام کرتا ہوں، میں احترام کرتا ہوں باہر کے شاعر کو بلانے سے پہلے نظام بنارسی کا، کہ جو 16 سال سے آپ کے دل کے رشتے سے جڑا ہوا شاعر عظیم ہے یہ بنارس کا۔ میں چاہوں گا اسی دور میں 5 منٹ وقت آپ سے لے کر میں گزارش کروں گا مہتو صاحب سے، جو صدر مشاعرہ ہیں، کہ نظام بنارسی کو اپنی ور سے رسپیکٹ کر کے، مالیارپن کر کے، گل پوشی کر کے، اور ان کا خیر مقدم کریں، ویلکم کریں اور ابھینندن کریں نظام بنارسی کا، حاجی صاحب قبلہ مہتو صاحب اور 2-3 آدمی اور، متین حاجی صاحب، عبد المتین حاجی صاحب، عبد المتین حاجی صاحب سے گزارش ہے کہ نظام بنارسی کا خیر مقدم ہونے جا رہا ہے، آپ اس میں شرکت فرمائیں۔ نظام بنارسی بہت سستے شاعر ہیں، کبھی ڈیمانڈ نہیں کرتے۔ میں نے بہار میں 2-3 بار بلایا، قسم خدا کی ایک پیسہ نظرانہ بھی ڈیمانڈ کرنے والا نہیں شاعر ہے نظام بنارسی کے نام پہ، نام پہ۔ نظام بھائی ادھر دیکھیے سامنے بچوں کی طرف، اور ایسے دکھائیے گا فوکس پہ، خوبصورت، ہاں ارے واہ یہ دیکھیے خوبصورت میرے بھائیوں، پیچھے سے آگے تک، آگے تمام تالیوں سے خیر مقدم کیجیے نظام بنارسی کا۔ استقبال ہو رہا ہے، یہ بڑی قسمت معلوم کو نصیب ہے، مومنٹوس تو اتنا خوبصورت ہے جیسے سونا اور چاندی پھیل ہے اس کے سامنے۔ نظام بھائی نے ایسے یوں ہاتھ ہلایا کہ اس لیے ہلایا کہ تمہاری تالی مجھے منظور نہیں ہے۔